أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون الذين آمنوا إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون صدق الله العظيم میرے بزرگوں اور دوستو میں آج کی اس محفل میں اس سوال کا جواب دینا چاہتا ہوں کہ بہت سے لوگ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں پھر بھی ان کا ایمان نہیں بڑھتا اور انہیں ایمان کی کیفیت نصیب نہیں ہوتی حالانکہ اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کے انسان یہ بتائی ہے کہ جب انہیں قرآن کی کوئی آیات پڑھ کے سنا جاتی ہے تو وہ ان کا ایمان بڑھا لیتی ہے ہم جھوٹے ہو سکتے ہیں پر اللہ کا کلام اتنا نہیں ہو سکتا جب اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کے انسان یہ بتائی ہے کہ وہ تلاوت کرنے سے ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے وہ وعدہ برحق ہے مگر معلوم ہوتا ہے کہ ہم وہ تلاوت نہیں کرتے جس تلاوت کے کرنے پر اللہ تعالیٰ نے ایمان بڑھنے کا وعدہ فرمایا ہے ہم دعویٰ کے ان اداب کو ملحوظ نہیں رکھتے ان اداب کا لحاظ کرتے ہوئے دعویٰ کرنے سے دل دہل جاتے ہیں سب کے روڈ پہ کھڑے ہو جاتے ہیں آنکھوں سے آنسو برسنے لگتے ہیں دعویٰ کا سب سے پہلا اداب یہ ہے کہ دل میں ایمان تصدیق اور تعظیم و تقدیر ہو اگر دل میں تصدیق و تعظیم نہیں ہوگی تو ظاہر تو کچھ بات نہیں ہوگا مثال ایک شخص قرآن کو چھوتا ہے آنکھوں سے لگاتا ہے رسمی جذبات سے رکھتا ہے کبھی جوش میں آتا ہے تو قرآن کی تلاوت بھی کر لیتا ہے پھر اس کی ظاہری کو دیکھ کے یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس کے دل میں قرآن کی تعظیم موجود ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ قرآن خوانی کرتے بھی ہیں پڑھاتے بھی ہیں مگر جھوٹ بول رہے ہیں خود کاروبار کر رہے ہیں حرامی کما رہے ہیں رشوت بھی لے رہے ہیں نہ تولے بھی گڑبڑ کر رہے ہیں دلہن کے مرتبے بھی ہو رہے ہیں بے پردگی فرش میں مبتلا ہے فرش کی فلمیں گانے بھی چل رہے ہیں یہ سب کچھ ہو رہا ہے قرآن خوانیاں بھی ہو رہی ہیں اب اتنا ہی ماں بہن کیسے بڑھے دوا بھی کھا رہے ہیں زہر بھی کھا رہے ہیں ان کے بچے گی تو کیسے بچے گی بلکہ قرآن خوانی کو پیش کرنے والوں تو قرآن کی جتنے بھی تو گری کی ہے اور کسی نے نہیں کی ان کے کھانے پینے کا جہاں بھی انتظام کر دو یہ قرآن خوانیاں کے لیے تیار رہتے ہیں ویڈیو اور گانے بجانے کا دکان کا افتتاح قرآن خوانی سے ہو رہا ہے سنیما کا افتتاح قرآن خوانی سے ہو رہا ہے ان پیشوروں کو حلال حرام سے کوئی غرض نہیں بلکہ انہوں کو کھانے پینے سے غرض ہے اور قرآن خوانی کرنے والوں کو بھی جائز نہ جائز بڑھا اور باقی سے کوئی غرض نہیں بلکہ انہیں تو اپنے کاروبار کو ترقی دینے سے غرض ہے انہوں نے مولوی صاحب سے سن کے رکھا ہے کہ قرآن خوانیاں کرنے سے کاروبار میں برکت پڑتی ہے اور برکت کا مطلب ان کے خیال میں یہ ہے کہ دو سے چار ہو جاتے ہیں چار سے آٹھ ہو جاتے ہیں یہ قرآن خوانی اس قسم میں لکھواتی ہے ورنہ یہ قرآن کے احکام سے کوئی سروکار نہیں علامہ شہر جی رحمۃ اللہ علیہ تشمیر کی شاخ یہود کے بارے میں ایک روایت قدر کرتے ہیں کہ وہ تو رات کو ہری ہوئے دریا آباد کی دستگاہوں میں رکھتے تھے جس ہونے سے مجھے میسر بھی کرتے تھے لیکن نہ تو اس کے حالات کو حالات سمجھتے تھے نہ تو اس کے حالات کو حرام سمجھتے تھے سوچیے اور خوب سوچے کہ ہمارا بھی یہی حال نہیں ہے قرآن کو لشمی گلاخوں میں لپیٹا ہوا ہے جو مناتی بھی ہو رہی ہے لیکن عمل کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں بعض پڑھنے والے ایسے خوبصورت آواز اور پرکشن لہجے میں پڑھ جاتے ہیں کہ سننے والوں پر بدری تعبیر ہو جاتا ہے لیکن جہاں تک عمل کا تعلق ہے وہ سننے والوں میں بھی نہیں بعض پڑھنے والوں میں بھی نہیں وہ ایک بہت بے شفا اگر وقت کی علامت ہے علامہ کہتے ہیں بس وقت کی تین علامتیں ہوتی ہیں پہلی یہ کہ علم ہو مگر عمل نہ ہو دوسری یہ کہ عمل ہو مگر اخلاق نہ ہو تیسری یہ کہ لوگوں کی صحبت میں میسر ہو مگر ان کا دل سے اضطراب نہ ہو حضرت حسن رشید رحمۃ اللہ علیہ نے ایک شرح فرمایا تھا کہ پہلے کوئی شخص رات میں قرآن پڑھتا تھا تو گریا مزاری کی وجہ سے صبح تک اس کے خیالوں کا پیسہ محسوس ہوتا تھا لیکن اب یہ حالات ہو گئے ہیں کہ ایک شخص رات میں پورا قرآن پڑھ جاتا ہے لیکن صبح تک اس کے خیالوں کا کوئی اثر محسوس نہیں ہوتا اور اس کا پڑھنا سے معلوم ہو جاتا ہے کہ جیسے کہ چار روٹا تو اٹھا لینا میرے دوستوں حضرت حسن رشید رحمۃ اللہ علیہ کی عرشا کی حقیقت دکھا جاتے ہو تو اپنے گیٹوں پیش ایک نظر ڈال دو آپ یہ ماننے پر مجبور ہو جو گے باقی آج کے لوگ قرآن خوانی کرتے ہیں مگر نظریہ نہیں بدلتی کیونکہ چار روٹا پیسہ محسوس نہیں ہوتا جھوٹ نہیں چھوڑتے ملاوٹ نہیں چھوڑتے دھوکہ فراڈ نہیں چھوڑتے بے پڑھ کے فیصلے سے بات نہیں آتی رشوت اور حرام کمان سے بات نہیں آتے جوش میں فراڈ بھی چلتے رہتے ہیں شبیلا بھی چلتا رہتا ہے قرآن خوانی بھی چلتی رہتی ہے بے پڑھ کے فیصلے بھی چلتا رہتا ہے اب آپ خود فیصلہ کریں کہ ہم کس قسم کی دعویٰ کرتے ہیں رسمی اور نظام کی دعوت یا ایمانی اور حق کی دعوت اگر ہم ایمانی اور حق کی دعویٰ کریں گے تو ان شاء اللہ ہمارے دل میں بھی ایمان کی کیفیت دور پیدا ہوگی اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس دعویٰ کی توفیق نصیب فرمائے آمین وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين